वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं बारान रहमत, हमारा सेगमेंट उलमा इकराम के साथ। और यकीनन दीनी मामलात या अगर आपकी कोई उलझन है किसी ख़ास अमल को लेकर, किसी मामले में आप चाहते हैं कि कुरान और हदीस की रोशनी में आपकी रहनुमाई की जाए, तो यकीनन हम इस सेगमेंट में उलमा इकराम के सामने आपके सवालात रखते हैं। लेकिन आज यौम पाकिस्तान के मौके पर एक खुसूसी बात करना चाहेंगे। पाकिस्तान की बुनियादों में हमारे पुरखों की कुर्बानियाँ हैं और इस मादरे मिल्लत को हमें हासिल करने के लिए सिर्फ अगर हम हिजरत के वाक़यात को देखते हैं तो 20 लाख से ज़ायद जानों का नजराना दिया गया। करोड़ों लोग अपने घरों को, लाखों लोग अपने घरों को, अपने आबा व अजदाद की ज़मीनों को छोड़कर यहाँ आए, सिर्फ एक नज़रिए की खातिर कि पाक व हिंद में बसने वाले मुसलमानों को एक आज़ाद मुमलिकत मिले। ये दुनिया में बनने वाला इस्लाम के नाम पे, इस्लामी नज़रियाती तौर पे वाहिद मुल्क है। लेकिन आज अगर हम इसकी सूरत हाल को देखें तो सिर्फ पिछले एक साल में 8.5 लाख स्किल्ड एंड सेमी स्किल्ड पाकिस्तानी नौजवान वतन छोड़कर जा चुके हैं। यानी एक इस्लामी नज़रिए के मुताबिक से बनने वाला मुल्क, लेकिन बेहतर ज़िंदगी की ख्वाहिश में आप जा रहे हैं मगरबी ममालिक की तरफ। तर्ज़ ज़िंदगी वो अपनाने की कोशिश कर रहे हैं। हिजानी कैफियत है, तो इसकी वजह क्या है? क्या आज हर पाकिस्तानी, हर मुसलमान के लिए अपना इमीडिएट सर्वाइवल ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो गया है? अगर मुल्क के हालात साजगार नहीं हैं तो इसको सही किसने करना है? इसके लिए हम किस तरफ देखते हैं? कुरान और हदीस की रोशनी में हमें क्या इसमें असबाक मिलते हैं? अच्छा, इंटरेस्टिंग बात यह है कि कई लोग आर्ग्यूमेंट देते हुए कहते हैं कि देखिए जी, हिजरत करना तो सुन्नत नबवी है, लेकिन कॉन्टेक्स्ट नहीं समझते कि कहाँ दुश्मनान इस्लाम की बात हो रही है और कहाँ आप ज़िंदगी की आसाइशों या और दूसरी सिचुएशंस की वजह से मुल्क को छोड़कर जा रहे हैं। अगर आप में सलाहियत यहाँ है मनवाने की अपने आप को, तो या तो कोई आप ऐसा इल्म हासिल कर रहे हो, कोई रिसर्च कर रहे हो जिसके मौके यहाँ पे मौजूद नहीं है। किन सिचुएशंस में ये हिजरत सही है करना, इसमें हम गाइडेंस लेना चाहेंगे उलमा इकराम की। और यकीनन यौम पाकिस्तान के मौके पे उनसे भी पूछेंगे कि जो असल एसेंस, रूह, विज़न था पाकिस्तान के क़याम का, आज अपने इर्द गिर्द या हमारे माशरे में उसका क्या हम सिचुएशन देखते हैं, किस स्टेटस में उसको देखते हैं। तो आइए सबसे पहले हमारे पैनल से आपको इंट्रोड्यूस करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं अल्लामा हुसैन मसूदी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। आप ही के साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब आमिर मोहम्मदी भाई, आपकी आमद का भी शुक्रिया। फरहाना अवैस साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, इरम ज़िया साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं और यकीनन इनकी गुफ्तगू से हम बहुत कुछ सीखते हैं और रहनुमाई हासिल करते हैं। सबसे पहले अगर आगाज़ मैं करूँ मसूदी साहब आपसे, बल्कि मसूदी साहब से पहले मैं इस तरफ इरम जी से शुरुआत कर लेती हूँ। इरम जी, क्या कहेंगी? आप एक मुकर्ररा भी रही हैं, आई एम श्योर कि पाकिस्तान डे से रिलेटेड कई दफ़ा स्टूडेंट लाइफ में थीम्स आई होंगी। हम आज भी देखते हैं कि जब किसी नौजवान को पाकिस्तान के हवाले से तकरीर का कहा जाए तो बड़ी जज्बाती, बड़ी पुरतपाक अंदाज में की जाती है। लेकिन नौजवान की जो सोच है पाकिस्तान को लेकर और वो तकरीर के अल्फाज क्या मेल खाते? आज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आजकल तो बिल्कुल नहीं खाते क्योंकि देखो, अगर मैं अपना हम टाइम याद करते हैं और आज तक मैं समझती हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह वी आर स्टिल वेरी पेट्रियाटिक। पाकिस्तान का नाम आता है तो ये जो सब्ज़ हिलाली परचम है ना, ये चादर की तरह जो सरों के ऊपर तना हुआ है, ये बड़ा फ़ख्र महसूस होता है। लेकिन आज का जो नौजवान है और आजकल के बहुत सारे जो लोग हैं, उनकी मिसाल कुछ यूँ है कि कहने लगे कि हमको तबाही का गम नहीं, कहने लगे कि हमको तबाही का गम नहीं। मैंने कहा कि वजह तबाही यही तो है। हम लोग हैं अज़ाब इलाही से बेखबर, ए बेखबर अज़ाब इलाही यही तो है। बात यह है कि जानना ही नहीं चाहते ना। सही। एक दुनिया की चकाचौंध ने इतना मुतासिर कर दिया कि अब न इस ज़मीन की इज़्ज़त रही है। बिल्कुल सॉरी टू से, आज यौम पाकिस्तान है, सबको मुबारक हो। पाकिस्तान रेजोल्यूशन डे एक बड़ा दिन था 1940 में, लेकिन आज कितने बच्चों से आप पूछ लें ऑनेस्टली, जिन्होंने पाकिस्तान स्टडीज़ का पेपर दिया हुआ है कि व्हाट इज़ द डेट ऑफ पाकिस्तान डे, पाकिस्तान रेजोल्यूशन, जो ओ लेवल्स इस वक्त दे रहे हैं उन्हें तो याद होगा, जो दे चुके ए लेवल्स के बच्चों को भी याद नहीं होगा। इसलिए कि ना टीचर्स अब वो जॉब डिलीवर कर रहे हैं, मैं ख़ुद इस शोबे से वाबस्ता हूँ, ना उनमें वो एसेंस है। देखो, तारीख़ को ना बयान करके ज़िंदा रखना पड़ता है। अगर तारीख़ को आप रिपीट नहीं करोगे ना, वो मर जाएगी। बिल्कुल सही। आपको उसे ज़िंदा रखना पड़ता है। ना वो टीचर्स अब मौजूद हैं जो उस एसेंस के साथ डिलीवर कर सकें, ना वो बच्चे हैं जो उसको उस तरीके से ले सके। उनको तो पाकिस्तान में रहने वाले लोग, पाकिस्तान की पॉलिसी, यहाँ की गंदगियाँ
سب بہت بوجھ لگتے اچھا، ہیں. ایک نیگیٹو پرسیپشن ڈال بھی دیا گیا. آپ دنیا کے کسی بھی ملک میں چلے جائیں جو سب سے زیادہ ترقی یافتہ ممالک بھی ہیں, آپ اس کو برائیوں سے اور تمام عیبوں سے پاک نہیں دیکھیں گے, لیکن شاید ہماری نظر میں وہ فلٹر ڈال دیا گیا کہ ہمیں صرف برائیاں نظر آتی ہیں. آپ نے یہاں پہ ذکر کیا پاکستان اسٹڈیز کا, تو ہمیشہ ایک بڑی خوبصورت بات مجھے یہ لگتی تھی کہ ہم اسلامی تاریخ کو پڑھتے تھے, پاکستان کی تاریخ کو پڑھتے تھے اور اس میں مماثلت ڈھونڈنے کی کوشش کرتے تھے. یہ سوال میں عامر بھائی آپ کے پاس لانا چاہوں گی کہ ہجرت کا ذکر آتا تھا تو ہم جیسے دیکھتے ہیں کہ سنت نبوی بھی ہے, اہل بیت اہل اطہار نے بھی بہت سارے مراحل میں ہجرت کی, اور دوسری طرف ہم دیکھتے تھے کہ ہمارے پرکھوں نے پاکستان کے لیے قربانی دیتے ہوئے اس جگہ ہجرت کی اور بہت سارے دوسرے علاقوں سے آج جو پاکستان کا خطہ ہے یہاں پہ تشریف لے کے آئے. تو ہمیں تو یہ لگتا تھا کہ ہجرت از قربانی. آج جو لوگ ہجرت کر رہے ہیں, جو 8.5 لاکھ نوجوان ملک سے باہر ہجرت کر رہے ہیں, اس کی وجہ کیا ہے اور آپ اس کو کس تناظر میں سمجھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاکستان ایک اللہ رب العالمین کی عظیم نعمت ہے, بے شک, اور نعمتوں کی اگر قدر نہ کی جائے تو انہیں زوال ہو جاتا ہے. جس طرح بھی ہماری بہن نے کہا کہ یعنی ہمارے بچپن میں یا ہمارے لڑکپن میں جو 23 مارچ محسوس ہوتا تھا, آج وہ 23 مارچ نظر نہیں آتا. بند کمروں میں یا بعض جگہوں پر تقریبات کا منعقد ہو جانا نئی نسل کو کیا پیغام دے رہا ہے. اور یہ دیکھیے کہ ہجرت اللہ اور اس کے رسول کے لیے کی جاتی ہے, ہجرت دین کے لیے کی جاتی ہے. صحابہ کرام نے مکہ سے پہلے حبشہ ہجرت کی, کاروبار کے لیے نہیں کی, اپنے دنیاوی فیوچر کو سیکور کرنے کے لیے نہیں کی, بلکہ اپنے ایمان کو بچانے کے لیے کی. اس کے بعد جب دوسری ہجرت مکہ سے مدینہ شریف کی طرف ہوئی, یثرب کی طرف, جسے حضور نے آ کے مدینہ بنایا, تو وہ ہجرت بھی ایمان کے لیے تھی. اور مدینہ میں دیکھیں جو مہاجرین تھے انہیں کھیتی باڑی نہیں آتی تھی, اور مدینہ کی ساری جو معیشت تھی وہ کھیتی باڑی پر تھی, زراعت پر تھی. اور خاص طور پر ایک اللہ کی طرف سے آزمائش آئی, اور وہ آزمائش یہ تھی کہ وہاں ایک وبا تھی زرد بخار کی, یلو فیور. اور وہ اتنا خطرناک تھا کہ مکہ سے آنے والے جتنے مسلمان تھے سب کے سب سوکھ کے کانٹا ہو گئے. کچھ کھایا نہیں جاتا تھا, پیا نہیں جاتا تھا. ایون یہ کہ وہاں پر بچے پیدا نہیں ہو رہے تھے, پیدا ہوتے تو وہ مردہ پیدا ہوتے یا فوراً مر جاتے. یعنی آزمائش ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو مومن ہوگا نا وہ مدینے میں ٹکے گا, اور جو کامل ایمان نہیں رکھتا ہوگا مدینہ بھی اسے باہر نکال دے گا. اور آخری جب قیامت کی قرب ہوگا اور دجال کا فتنہ سامنے آئے گا, حضرت امام مہدی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے, اس وقت بھی یہ دجال ساری دنیا کا سفر کرے گا لیکن مکہ اور مدینہ نہیں جا سکے گا. لیکن اس سے قبل مدینہ میں اتنا خطرناک زلزلے آئیں گے کہ لوگ جان بچانے کے لیے اپنے اور اپنے بچوں کو تحفظ دینے کے لیے مدینہ چھوڑ جائیں گے اور دجال کے فتنے کا شکار ہو جائیں گے. تو یہ جو آپ کا سوال ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے کہا نا کہ کیا قربان کر رہے ہیں, تو پاکستان قربان کر رہے ہیں, اپنے بزرگوں کی قربانیوں کو قربان کر رہے ہیں. 20 لاکھ مسلمان قربانیاں دی کو قربان کر رہے ہیں پاکستان چھوڑ کر جانے والے. اور بالخصوص تمام اہل اسلام کا اس بات پر اجماع ہے کہ ایک ہوتا ہے دارالاسلام اور ایک ہوتا ہے دارالکفر. دارالاسلام سے دارالکفر ہجرت نہیں ہوتی, دارالکفر سے دارالاسلام میں ہجرت یہ ہے کہ آپ جہاں جا رہے ہیں صرف پیسہ کمانے کے لیے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ گویا وہ اللہ جو رزاق ہے, وہ اللہ جو مسبب الاسباب ہے, وہ وہاں تو آپ کے لیے سبب پیدا کرے گا, وہ یہاں نہیں کر سکتا. واقعی سوچنے کی یہاں پر ہم چھوٹا کام کرتے ہوئے چھوٹے ہوتے ہیں, اور وہاں جا کر کیونکہ وہ کرنسی کا ریٹ زیادہ ہے تو وہ چھوٹا کام بھی بڑا ہو جاتا ہے. بالکل صحیح, وہاں پہ کوئی آر محسوس نہیں کرتے, آر محسوس نہیں ہوتا. بالکل صحیح. پھر تیسری اہم ترین بات یہ ہے کہ دیکھیے آزمائش کا دور آتا ہے, اور اللہ کے نبی اسلام پر بھی آیا اور ان سے پہلے انبیاء پر بھی آیا, اور اتنے خطرناک آئے. قرآن کہتا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ, تمہیں خوف سے آزمایا جائے, اور ضرور آزمایا جائے گا. وَالْجُوعِ, بھوک سے آزمایا جائے گا. وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ, اور مال کی کمی سے آزمایا جائے گا. وَالْأَنفُسِ, لوگ مریں گے. وَالثَّمَرَاتِ, پیداوار نہیں ہوگی, نتیجہ نہیں آئے گا, فروٹفل جدوجہد نہیں ہوگی. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ,
لیکن صبر کرنے والوں کے لیے بشارت ہے. سبحان اللہ. اور صبر کا ایک معنی ہے ڈٹ جانا, رک جانا, ٹھہر جانا, برداشت کرنا. اور قرآن کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس قوم کی حالت کو نہیں بدلتا جو اپنی حالت بدلنے کی خود کوشش نہیں کرتی. یہ بڑی اہم تو ہماری قوم ایک ہجوم بنی ہوئی ہے, ہجوم. اس قوم کو ایک لیڈر کی ضرورت ہے. عامر بھائی, سیاسی لیڈر کی ضرورت نہیں ہے, مذہبی لیڈر کی ضرورت نہیں ہے, وہ بہت موجود ہیں. ایک ایسے قومی رہنما کی ضرورت ہے جس کو سب سلام کریں. یہ آپ نے بڑی خوبصورت سب کے لیے سلامتی چاہتا ہوں. سب کے لیے سلامتی چاہتا ہو, لوگوں کو یکجا کرے, اس ویژن کے اوپر دوبارہ لے کر آئے. لیکن ایک دفعہ پھر مسعودی صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گی. مجھے بتائیے کہ یہ جو شرائط ہیں پھر ہجرت کرنے کی, جیسے انہوں نے کہا کہ دارالاسلام یا دارالکفر, لوگ اس تناظر میں نہیں دیکھتے. اب تو کہا جاتا ہے ڈیولپڈ کنٹری اور انڈر ڈیولپڈ کنٹری. تو ایک چھوٹے سے بریک سے واپس آ کر یہیں سے گفتگو دوبارہ شروع کرتے ہیں کہ یہ جو فرام اے ڈیولپنگ کنٹری ٹو اے ڈیولپ کنٹری کی ہماری تگ و دو ہے, اور ہم ایک دوسرے کو کہہ رہے ہوتے ہیں جاؤ ذرا زیادہ بہتر زندگی کے مواقع وہاں پہ ملیں گے, اور ہوشیاری اور سمجھداری اسی میں. اپنے بچوں کو بھی ہم یہی سیکھ دے رہے ہوتے ہیں. کیا یہ قرآن و سنت کے مطابق ہے, اور کن شرائط کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے؟ ایک چھوٹا سا بریک اینڈ ویل بی رائٹ بیک.